انہوں نے صحابہ نے حکم عدول کی کہتے ابھی تو کوئی نہیں رہا نا ابھی مال غنیمت اکٹھا کرو ابھی لڑائی کے بعد جو نا مال وہ جو ہوتا تھا سامان وغیرہ یہ وہ پہاڑ سے جیسے نیچے اترے جو دشمن تھے وہ چھپے ہوئے تھے طرف سے انہوں نے حملہ کیا یہ خالد بن ولید اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے جی جی اس کی یعنی سربراہی میں وہ کمانڈر ان چیف تھا اس نے جو ہے نا وہ انہوں نے حملہ کیا ستر صاحب شہید ہوئے اور ہندہ نام ایک عورت تھی اچھا جی جس نے بدلہ لیا تھا جو پہلے غزوہ بدر ہوئی نا جی جی وہ مسلمان تھی 313 مسلمان تھے اور 1000 سے زیادہ وہ کافر تھے جی مکہ سے آئے تھے مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے جی 10 سے 80 کلومیٹر تقریباً اچھا مدینہ شریف سے اس میں جو بڑے بڑے کافر مارے گئے تھے جی اس میں ایک ہندہ نامی عورت تھی جو بعد میں مسلمان ہوئی اچھا وہ اس کا کوئی قریبی مرا اس جنگ میں اچھا اس نے قسم کھا لی تھی کہ میں جو ہے نا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے کلیجہ چباؤں گی پھر اس جنگ میں انہوں نے ان کے پورے اعضاء کاٹے تھے سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ناک کان سینہ چاک کیا اور اس کو وہ جو کلیجہ تھا اس کو چبایا تھا پھر وہ بعد میں مسلمان ہو گئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے سامنے نہ آیا کرو بس اچھا اتنی محبت اپنے چچا سے تھی میں نے تمہیں معاف کر دیا لیکن تم میرے سامنے نہ آئی کرو بس جب تم میرے سامنے آتے ہو تو مجھے اپنا چچا یاد آئے چچا یاد آئے اتنی تم نے اس نے وہ کیا تھا یعنی پورے آپ کے چچا مبارک سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ پورے اس نے اعضاء کاٹے تھے جی اونٹ ناک کان یعنی پورا اس نے وہ کر دیا تھا سینہ چاک کیا اس لیے وہ آپ تو شفیق ہیں نا ہاں جی اپنی امت پہ مہربان ہے ہاں جی آپ نے اس کو معاف کر دیا بس ایک آدمی میرے سامنے آیا کوئی شک نہیں یہ بیٹا دائری ہے رنگ روڈ ہے اچھا یہ مدینہ کی رنگ روڈ مدینہ کے باہر سے یعنی 20 کلومیٹر میں ہے راؤنڈ اباؤٹ سبحان اللہ جی مدینہ کی اپنی کیفیت ہے یہ بڑے بڑے مال بنے ہوئے ہیں یہ کہتے ہیں نواز شریف کا قلعہ یہ پتہ نہیں اس میں حقیقت کتنی ہے جب سے دیکھ رہے ہیں بند پڑا ہے اچھا نواز شریف یہ بڑے بڑے مال بنے ہوئے نا یہ راشد مال ہے اچھا جی پیچھے ہے نور مال آجا مال بڑے بڑے یعنی برانڈیڈ چیزیں ہیں ہر چیز مہنگی سے مہنگی راشد نہ کم ہوئے صفائی روڈ کا نظام بہت خوبصورتی ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ مدینہ پاک جو آتا ہے ادھر سبحان اللہ 20 سال ہو گئے میرے 2001 میں آیا ادھر جی 2001 اینڈ میں جی ابھی 2019 چل رہا ہے نا 18 سال سے اوپر ہو گیا جی الحمدللہ جب بھی پاکستان جاتے ہیں نا دل نہیں لگتا کے جائیں ہاں جی بالکل ایسی جگہ ایسی جگہ ہے حقیقت ہے جی Oh,
वो सामने जो है वो भी